बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। हमारा आज का जो सबक है वो है सूरह इन्फाल का रुकू नंबर 7 और उसकी आयत नंबर है 49 तक 54 हमने पढ़नी है। कुछ आयतें आज हम पढ़ेंगे, कुछ आयतें हम इसकी अगले लेक्चर में देखेंगे, ठीक है। तो लेक्चर शुरू करने से पहले आपको पता ही है कि जब आयत के तर्जुमे से पहले हम अल्फाज माना देखते हैं, उसके बाद फिर हम आयत का तर्जुमा और मफ़हूम देखते हैं। और आयत पढ़ाने से पहले मैं इसकी कुछ बुनियादी जो इसके अंदर बातें हैं वो बता दूं, जो अहम निकात हैं जो हमने पढ़ने हैं। तो इसमें है कि मुसलमानों को जिहाद के लिए तैयार देखकर मुनाफिकीन का तबसरा क्या था, कि उन्होंने क्या कहा, और काफरों की जानें फरिश्ते कैसे निकालते हैं, इस बारे में हम इसमें देखेंगे। और आले फ़िरौन पर अज़ाब क्यों नाज़िल हुआ, इस बारे में जो आयत आई है वो हमने देखनी है, ठीक है। अब हम सबसे पहले अपने अल्फाज माना देखते हैं। हाँ जी, तो देखें, अल कलिमातु व तराकीब, अल्फाज माना। गर्रा, खब्त में डाला यानी धोखे में डाला। अज़ाब अल हरीकी, जलने का अज़ाब। लम यकु मुगय्यरन, वो बदलने वाला नहीं। कदाबी, जैसे, आदत, तरीका। तस्कफन्ना, तुम पाओ। शर्रिद, भगा दो। फम्बिस, बस फेंक दो। तो ये थी हमारे आयत के जो है सबक के अल्फाज माना। अब हम आयत का तर्जमा और उसका मफ़हूम देखते हैं। पहली आयत का तर्जमा करने से पहले इसका मफ़हूम आपको बता दूं, फिर उसके बाद तर्जमा देखेंगे हम। ग़ज़वा बदर के मौके पर मुसलमानों के साथ माल गनीमत और दीगर दुनियावी मफादात के लिए कुछ मुनाफिकीन भी आ गए थे, लेकिन जब उन्होंने कुफ़ार के लश्कर को देखा और उनका साजो सामान देखा, कि वो उनकी तैयारी को देखा, तो वो वापस पलटने लगे, वापस जाने के लिए यानी बहाने करने लगे। लेकिन जब वो वापस जाने लगे और उन्होंने मुसलमानों को देखा कि वो अपने इरादे में इतने पुख्ता हैं, तो वो कहने लगे कि इनके दीन ने इन्हें मगरूर बना रखा है, क्योंकि इतने बड़े लश्कर के साथ इतने कम लोगों का मुकाबला कोई अक्लमंदी तो नहीं है। यानी वो कहते थे कि इनकी तादाद तो देखो और सर सामान भी देखो, लेकिन ये मुकाबला करने चले हैं मुशरिकीन मक्का से, जो तादाद में भी इनसे यानी इनसे कहीं ज़्यादा हैं, और जंग के सामान भी उनके पास और वसाइल भी उनसे भी माला माल हैं। तो ये कोई अक्लमंदी नहीं। जबकि मुसलमान जो थे वो तो गालिब हिकमत वाले रब पर भरोसा किए हुए थे। और अल्लाह पाक ने भी फरमाया कि इन अहले दुनिया को अहले ईमान के अज़्म व सबात का क्या अंदाज़ा हो सकता है, जिनका तवक्कुल अल्लाह की ज़ात पर है, यानी वो अपने अल्लाह पर भरोसा किए हुए हैं। वो अल्लाह जो गालिब है, यानी अपने रब पर भरोसा करने वालों को, वो अपने ऊपर भरोसा करने वालों को वो बेसहारा नहीं छोड़ता। वो हकीम है, हिकमत वाला है। तो जो भरोसा करते हैं अल्लाह ताला उनके साथ होता है। तो इस आयत में यही बताया गया है। अब हम इसका तर्जमा करते हैं। इज़ यक़ूलुल मुनाफ़िक़ूना, जब कहते हैं मुनाफिक लोग, वल्लज़ीना फ़ी क़ुलूबिहिम मरज़ुन, वो लोग जिनके दिलों में मर्ज़ है। यानी उस वक्त मुनाफिक और काफिर जिनके दिलों में मर्ज था, कहते थे गर्रा हाउलाई दीनुहुम, कि इन लोगों को इनके दीन ने मगरूर कर रखा है। वमन यतवक्कल, और जो शख्स भरोसा रखता है अल्लाह अल्लाह पर, फ़इन्नल्लाह अज़ीज़ुन हकीम, तो बेशक अल्लाह गालिब हिकमत वाला है। यानी क्या है इसका बामुहावरा, कि उस वक्त मुनाफिक और यानी जो काफिर थे जिनके दिलों में मर्ज था, कहते थे कि इन लोगों को इनके दीन ने मगरूर कर रखा है, और जो शख्स अल्लाह पर भरोसा रखता है तो अल्लाह गालिब हिकमत वाला है। अगली आयत में कुफार को मौत के वक्त दिए जाने वाले अजाब की कैफियत उसमें यानी बयान की गई है, कि जब मौत का फरिश्ता उनकी रूह कब्ज़ करता है तो उनके चेहरे और पुश्त पर गुर्ज मारता है,
اور کہتا ہے کہ عذاب کا مزہ چکھو، یعنی آگ کے عذاب کا مزہ چکھو۔ تو بعض مفسرین فرماتے ہیں کہ بدر میں جو قریشی سردار مارے گئے ان کے مارنے میں فرشتوں کا ہاتھ تھا، جو ان کے چہروں اور پشتوں پر مار مار کر ہلاک کر رہے تھے، اور ساتھ ہی عذاب و دوزخ کی خبر بھی سنا رہے تھے۔ تو اس آیت میں اسی کی طرف اشارہ ہے۔ وَلَوْ تَرَى، اور کاش تم اس وقت دیکھو، اِذْ يَتَوَفَّى الَّذِينَ كَفَرُوا الْمَلَائِكَةُ، جب فرشتے کافروں کی جانیں نکالتے ہیں، یضربون، وہ مارتے ہیں، وجوہہم، ان کے منہوں پر، وادبارہم، اور ان کی پیٹھوں پر، وذوقوا عذاب الحریق، اور کہتے ہیں کہ آگ کا مزہ چکھو۔ کیا ہے کہ اس کا با محاورہ، اور کاش تم اس وقت کی کیفیت کو دیکھو جب فرشتے کافروں کی جانیں نکالتے ہیں، ان کے منہوں اور پیٹھوں پر کوڑے یعنی ہتھوڑے وغیرہ مارتے ہیں، اور کہتے ہیں کہ اب عذاب آتش کا مزہ چکھو۔ ذالکا، یعنی یہ جو اعمال کی سزا ہے، بما قدمت ایدیکم، جو تمہارے ہاتھوں نے آگے بھیجے ہیں، وَأَنَّ اللَّهَ لَيْسَ بِظَلَّامٍ لِّلْعَبِيدِ، اور یہ جان رکھو کہ اللہ بندوں پر ظلم نہیں کرتا۔ یعنی اللہ پاک نے فرمایا ہے نا کہ یہ جو عذاب ہے، یہ جو سزا ہے، یہ تمہارے اپنے کرتوتوں کا نتیجہ ہے، اللہ اپنے بندوں پر ظلم نہیں کرتا۔ اگلی آیت میں آل فرعون کی سزا کے بارے میں ہے کہ انہوں نے اللہ پاک کی آیتوں کو جھٹلایا تھا، کفر کیا تھا، تو اللہ نے ان گناہوں کی سزا میں ان کو عذاب دیا تھا۔ کداب آل فرعون، آل فرعون کی طرح، والذین من قبلہم، اور ان سے پہلے لوگوں کا، کفر کیا، بآیات اللہ، اللہ کی آیتوں سے، فآخذہم اللہ، پس پکڑ لیا اللہ نے انہیں، بذنوبہم، ان کے گناہوں کی وجہ سے۔ ان اللہ، بے شک اللہ، قوی شدید، سخت عذاب دینے والا ہے۔ کہ اس میں بتایا گیا ہے کہ جیسا حال فرعونیوں کا اور ان سے پہلے لوگوں کا تھا، یعنی ان کے ساتھ جو ہوا تھا، تو انہوں نے خدا کی آیتوں سے کفر کیا، تو اللہ نے ان کو گناہوں کی سزا میں ان کو پکڑ لیا، اور بے شک اللہ زبردست اور سخت عذاب دینے والا ہے۔ اگلی آیت میں ذکر کیا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی قوم سے کوئی نعمت اس وقت تک نہیں چھینتا جب تک وہ قوم خود اس نعمت کے منکر نہ ہو جائے، یعنی اس نعمت کو لینے سے انکار نہ کر دے۔ اب آیت دیکھیں، ذالکا، یہ کہ بأن اللہ، تحقیق اللہ، لم یکو مغیرن، کہ نہیں تبدیل کرتا، نعمتن، کسی نعمت کو، انعامہا، جو اس نے انعام کی، علی قومن، کسی قوم پر، حتی یغیروا، یہاں تک کہ وہ تبدیل کر دے، ما بانفسہم، اپنے آپ کو۔ با محاورہ اس کا دیکھیں، یہ اس لیے کہ جو نعمت خدا کسی قوم کو دیا کرتا ہے، جب تک وہ خود اپنے دلوں کی حالت نہ بدل ڈالیں، اللہ اسے نہیں بدلا کرتا۔ وَأَنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ عَلِيمٌ، اور اس لیے کہ اللہ سنتا جانتا ہے۔ اگلی آیت میں فرعون اور آل فرعون کی ہلاکت اور بربادی کا اسباب بیان کیے گئے ہیں کہ وہ ایک تو وہ لوگوں پر ظلم کرتے تھے، اور دوسرا یہ کہ وہ اللہ تعالیٰ کی آیات کو جھٹلاتے تھے۔ اس وجہ سے اللہ کا عذاب آیا، اللہ پاک نے انہیں غرق کیا، ہلاک کر ڈالا۔ اور ان آیات میں یہ واضح کر دیا گیا کہ اللہ نے ان کو غرق کر کے ان پر ظلم نہیں کیا، بلکہ یہ خود ہی اپنی جانوں پر ظلم کرنے والے تھے، کہ اللہ پاک تو کسی پر بھی ظلم نہیں کرتا۔ تو دیکھیں آیت، کداب آل فرعون، جیسا حال فرعونیوں، والذین من قبلہم، اور ان سے پہلے لوگوں کا، کذبوا، جھٹلایا جنہوں نے، بآیات اللہ، اللہ کی آیتوں کو، فاہلکناہم، پس ہلاک کیا انہیں، بذنوبہم، ان کے گناہوں کے سبب، واغرقنا، اور ڈبو دیا اور غرق کر دیا ہم نے، آل فرعون کو، وکل،
وَكَانُوا ظَالِمِينَ، اور وہ سب کے سب ظالم تھے۔ اب اس کا با محاورہ دیکھیں، جیسا حال فرعونیوں اور ان سے پہلے لوگوں کا ہوا تھا ویسا ہی ان کا ہوا۔ انہوں نے اپنے پروردگار کی آیتوں کو جھٹلایا تو ہم نے ان کو ان کے گناہوں کے سبب ہلاک کر ڈالا اور فرعونیوں کو ڈبو دیا اور وہ سب ظالم تھے۔ تو یہ تھا بچوں ہمارا آج کا سبق۔ امید ہے آپ لوگوں کو آیتوں کا ترجمہ اور مفہوم سمجھ آ گیا ہوگا۔ آپ نے اس کو اچھی طرح یاد کرنا ہے، الفاظ معنی بھی اور آیتوں کا ترجمہ بھی اور مفہوم بھی۔ اب اجازت چاہتی ہوں، اللہ حافظ۔